न्यूक्लियर हथियार है क्या? न्यूक्लियर हथियार इंसान की सबसे बड़ी साइंसी कामयाबी समझी जाती है। न्यूक्लियर जंग का तस्वर कैसे उभरा? आज की दुनिया में सिर्फ एक बटन दबाने की देर है और पूरा खित्ता, शायद पूरी इंसानियत लम्हों में सिफाय हस्ती से मिट सकती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त डॉक्टर समर हमदानी। न्यूक्लियर हथियार इंसान की सबसे बड़ी साइंसी कामयाबी समझी जाती है, लेकिन इसी को सबसे बड़ी तबाही भी कहा जाता है। आज की दुनिया में सिर्फ एक बटन दबाने की देर है और पूरा खित्ता, शायद पूरी इंसानियत लम्हों में सिफाय हस्ती से मिट सकती है। आज इस पॉडकास्ट में हम जानेंगे कि ये न्यूक्लियर हथियार है क्या और न्यूक्लियर जंग का तस्वर कैसे उभरा, इसके माशी, इंसानी, माहौलियाती और सियासी असरात क्या हैं, और क्या वाकई ये हथियार हमें महफूज रखने या तबाही के दहाने पर ले आए हैं। सबसे पहले हिस्से में मैं बात करूंगा न्यूक्लियर हथियार क्या होते हैं। न्यूक्लियर हथियार वो खतरनाक हथियार हैं जो न्यूक्लियर फिजन या न्यूक्लियर फ्यूजन के जरिए ज़बरदस्त तवानाई पैदा करते हैं, यानी कि 1 से 2, 2 से 4, 4 से 8, ये इस तरह फैलने वाला एक रिएक्शन है। इनकी ताकत इतनी ज़्यादा होती है कि एक छोटा सा बम भी पूरे शहर को राख में बदल सकता है। मैं आपको मिसाल के तौर पे आपके सामने हिरोशिमा का केस रखूँगा। हिरोशिमा में लिटिल बॉय नामी एटम बॉम्ब दागा गया, जिसके नतीजे में 1,40,000 अफराद जान से गए और ये 15 किलो टन का बॉम्ब था। लेकिन क्या आप जानते हैं कि आज के जो एटम बॉम्ब है या आज जो एक जदीद दौर है, इसमें 1000 किलो टन से ज़्यादा ताकत रखने वाले एटम बॉम्ब मौजूद हैं, और ये पजेस्ड हैं ऐसी नेशंस के हाथों में जो न्यूक्लियर पावर, या आप उसको कह सकते हैं कि जदीद सुपर पावर कहलाई जाती है। न्यूक्लियर जंग का पस मंज़र क्या है? अगर मैं बात करूं तो मैंने जैसे कि जिक्र किया, हिरोशिमा और नागासाकी भी जो दूसरा शहर था जहां वर्ल्ड वॉर 2 में अमेरिका ने ये बम गिराकर जंग को ख़त्म किया, और एक न्यूक्लियर दौर जो है वो उस वक्त शुरू हो गई। हवाले के तौर पे जो कोल्ड वॉर का दौर था, जिसमें यूएसए एंड यूएसएसआर, इन्होंने हज़ारों न्यूक्लियर बम बना लिए, और आज दुनिया के 9 ममालिक के पास न्यूक्लियर हथियार हैं, जिनमें यूएसए, रशिया, चाइना, फ्रांस, यूके, इंडिया, नॉर्थ कोरिया और हमारा पाकिस्तान और इसराइल शामिल हैं। तीसरे हिस्से की बात की जाए तो अगर न्यूक्लियर जंग होती है तो क्या होगा? सबसे पहले तो इंसानी जानों का नुकसान होगा। एक बम से लाखों अफराद फौरी हलाक हो सकते हैं। उसके बाद अगर कोई बच भी जाएगा तो वो कैंसर, माजूरी बीमारियां या जल्द की बीमारियों से उसकी मौत हो जाएगी। उसकी वजह है रेडिएशन, क्योंकि बम फटने के बाद जो न्यूक्लियर रेडिएशन है वो काफ़ी अरसे तक फ़िज़ा में रहेंगी। माहौल पर इसके क्या असरात हो सकते हैं? ज़मीन की फ़िज़ा में धुआं, तापकारी और गर्दो गुबार फैल जाएगा। न्यूक्लियर विंटर इसको कहा जाता है, जिसमें सूरज की रोशनी ज़मीन तक नहीं पहुंचेगी, फसलें ख़त्म हो जाएंगी और कहत का आलम होगा। माशियत की तबाही होगी और बड़े शहर, इंडस्ट्रीज़, इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो जाएंगे। ग्लोबल सप्लाई चेन ख़त्म हो जाएगी, स्टॉक मार्केट बैठ जाएगी, दुनिया भर में माशी बुहरान पैदा हो जाएगा और सियासी इंतशार फैलेगा। और अगर मैं सियासी इंतशार की बात करूं तो उसमें हुकूमतें ख़त्म हो जाएंगी, कानून की अमलदारी जो है वो मफलूज होगी, दहशतगर्द तंजीमें, जराइम पेशा गिरोह ताकत में आ जाएंगी। उसके बाद जो दुनिया है वो अनारकी की तरफ चली जाएगी, और जो आज आप जदीद दुनिया देखते हैं वो एक बार फिर से स्टोन एज की दुनिया होगी। जंग से बच जाने वाले अफराद का हाल क्या होगा? तो रेडिएशन बर्न्स, यानी कि जो रेडिएशन है, ये शुआएं हैं इस एटम बम की, इससे इनकी जिल्द का गलना जो है वो अमल में आएगा। अंधापन हो सकता है। उसके बाद जो उनकी जिल्द और अंदरूनी हिस्से में खून बहना आम होगा। उसके बाद अगर ज़हनी बीमारियों की बात करें तो डिप्रेशन है, PTSD है और एंजाइटी है। ज़िंदगी भर का रोग बन जाएंगे, क्योंकि आप एक ऐसी
عجیب کیفیت میں ہوں گے جس کا نہ کوئی سلوشن ہے اور نہ ہی وہ جلد اس دنیا سے جائے گی. نسلیں متاثر ہوں گی کیونکہ ریڈیشن کا اثر ڈی این اے تک پہنچتا ہے. اب یعنی کہ آپ نے سنا ہے, آپ کو یاد ہوگا کہ کہتے ہیں کہ ہیروشیما ناگاساکی میں آج تک بچے معذور پیدا ہوتے ہیں کیونکہ ڈی این اے آلٹرڈ کر دیتا ہے. اس کے بعد کیا کوئی جیتے گا؟ اگر نیوکلیر وار ہوتی ہے تو کوئی ہوگا جو جیتے گا. تو نیوکلیر جنگ میں کوئی بھی فاتح نہیں ہوتا. البرٹ آئنسٹائن نے کہا تھا کہ آئی نو ناؤ ود واٹ ویپنس ورلڈ وار 3 ول بی فاٹ بٹ ورلڈ وار 4 ول بی فاٹ ود سٹکس اینڈ سٹونز. یعنی اگر تیسری عالمی جنگ ہوئی تو وہ نیوکلیر ہوگی, لیکن دنیا تباہ ہو جائے گی. اور اگر چوتھی جنگ ہوئی تو وہ شاید پتھروں اور لکڑیوں سے لڑی جائے گی کیونکہ دنیا کا انفراسٹرکچر اور دنیا کا نظام ختم ہو جائے گا. کیوں پھر بھی یہ ملک نیوکلیر ہتھیار رکھتے ہیں؟ یہ سوال بہت اہم ہے. سب سے پہلے ہم بات کریں گے ڈیٹرنس تھیوری کی. ہر ملک چاہتا ہے کہ اس پر حملہ نہ ہو, اس لیے وہ دوسرے ممالک کو ڈرانے کے لیے نیوکلیر طاقت بناتا ہے. دوسرا نکات ہے پاور پالیٹکس. نیوکلیر ملک دنیا میں بہت با اثر سمجھے جاتے ہیں اور جسے یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل میں مستقل ممبرشپ بھی ملتی ہے کیونکہ obvious سی بات ہے کہ وہ نیوکلیر ویپن پرسسٹ کرتے ہیں. اس کے بعد ریجنل جو ڈومیننس ہے وہ آپ کے سامنے, انڈیا پاکستان کا تنازع, نارتھ کوریا ساؤتھ کوریا کا تنازع. اگر یہ نیوکلیر نہ ہو تو آپ کو بھی پتہ ہے کہ انڈیا ابھی اتنے مسئلے کرتا ہے, ہر چھوٹے سے مسئلے پہ آگے جنگ کرنا شروع کر دیتا ہے. اور اگر ہم نیوکلیر نہ ہوتے تو شاید پاکستان خدا نہ خواستہ غزہ یا فلسطین کی حالت میں ہوتا. بٹ الحمدللہ کہ ہم نیوکلیر پاور ہیں. دو کہ انسانیت کا جب آپ سوچتے ہیں تو آپ کو ڈر لگتا ہے اس نیوکلیر سے, لیکن ایسے دشمن جو مکار ہیں اور ایسے لوگ جو غلط اور بدنیت ارادے رکھتے ہیں تو پھر یہ کہنا پڑتا ہے کہ شکر الحمدللہ کہ ہم نیوکلیر پاور ہیں. ایک بہت اہم سوال یہ جنم لیتا ہے کہ اس نیوکلیر وار کو یا نیوکلیر کمپٹیشن کو یا اس نیوکلیر ویپن کو روکا کیسے جا سکے. تو پھر ڈس آرمامنٹ ایگریمنٹس, نان پرولیفریشن ٹریٹی اور اسٹارٹ ٹریٹیز, ایسے کچھ ایگریمنٹس یا اس طرح کی جو ہے میں کہوں گا تحریکیں, ان کو وقتاً فوقتاً لایا جاتا ہے, لیکن بہرحال یہ ابھی تک کامیاب تو نہیں ہوئی. لیکن اس سے زیادہ ضروری ہے کہ پیس ایجوکیشن پہ کام کیا جائے, ڈپلومیٹک ٹرمز پہ بات کی جائے, دنیا بھر میں کانفلکٹ ریزولوشن اور ڈائلاگز کے ذریعے معاملات کو حل کیا جائے. جیسے کہ پاکستان انڈیا فل فلیج وار میں جا رہے تھے اور فل فلیج وار میں یہی ہوتا کہ کوئی ایک فریق جو ہے وہ نیوکلیر کی جانب چلا جاتا, اور اگر کوئی ایک چلا دیتا تو یہ دونوں بلکہ میں ان دونوں ملکوں کو کیا کہوں, بلکہ پورا آپ کا خطہ جو ہے وہ اس کی لپیٹ میں آتا. تو پھر بہتر سلوشن یہ تھا کہ اس کانفلکٹ کو ریزولو کیا جائے اور ڈائلاگ سے کیا جائے. تو اس کے اوپر کام کرنا ہوگا, اس کے اوپر بہت ہمیں جو ہے وہ ہماری جو بڑے کونسلز ہیں, یا میں یہ کہوں بلکہ کونسلز کا میں اس لیے اب کیا کہوں کہ ہماری جو سیکورٹی کونسلز ہے, یونائٹڈ نیشن ہے, وہ خود پریشر میں آ جاتی ہے. لیکن ایسی قوتیں جو با اثر ہیں, امریکہ ہے, رشیا ہے, چائنا ہے, ان کو چاہیے کہ وہ انسانیت کے لیے کام کریں اور مل کے کام کریں. کیونکہ اگر ہم ہیں تو یہ دنیا ہے, اگر ہم ہوں گے ہی نہیں تو پھر یہ طاقت, یہ شہرت, یہ دولت, یہ لے کے ہم کیا کریں گے. خیر, ہمیشہ کی طرح اختتام میں میں چاہوں گا کہ ہم اپنے ٹاپک کو کنکلوڈ کریں کسی میسج کے ساتھ, کسی ایک اہم سوال کے ساتھ, تاکہ ہم اس کو حل کر سکیں اور ہم بہتر دنیا کے بارے میں معلومات رکھ سکیں. تو نیوکلیر جنگ کا مطلب ہے کہ انسانیت کا خاتمہ. یہ کوئی فلمی سین نہیں ہے, یہ حقیقت بن سکتی ہے کہ اگر دنیا ہوش کے ناخن لے تو پھر یہ کوئی فلمی سین نہیں ہوگا جیسا فلموں میں دیکھتے ہیں کہ دنیا ختم ہو رہی ہے. یہ ایکچولی ہوگا, اور یہ ایسا ہوگا کہ جیسے ہم یوم القیامہ کے بارے میں بھی سنتے ہیں کہ پہاڑ جو ہے وہ پاؤڈر بن جائے گا, سورج نہیں نکلے گا, کوئی بھی حشرات نباتات نہیں ایگزسٹ کریں گے, انسان تو دور کی بات ہے. ہمیں جنگ نہیں, امن کا راستہ اپنانا ہے, تباہی کی طرف نہیں, زندگی کی طرف بڑھنا ہے. اور یہ تبھی ممکن ہے جب ہم نیوکلیر ہتھیاروں کو طاقت نہیں تباہی سمجھیں اور اس کی روک تھام کریں. خیر ناظرین, مجھے اجازت دیں, آپ سے ملاقات ہوگی پھر ایک نئے پوڈ کاسٹ میں. آپ کا ہوسٹ, آپ کا دوست ڈاکٹر سمر ہمدانی. اللہ حافظ, پھر ملیں گے واپس.